السلام علیکم ویورز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ابھی میں جا رہا ہوں خانپور ڈیم، اسلام آباد سے خانپور ڈیم کا فاصلہ 1 گھنٹہ 20 منٹ ہے اور ٹیکسیلا شہر سے تقریباً 20 منٹ کا فاصلہ ہے خانپور ڈیم تک۔ تو ویورز، آپ پاکستان کے جس کونے میں بھی ہیں، پہلے آپ کو خانپور ڈیم جانے کے لیے ٹیکسیلا آنا ہوگا، پھر ٹیکسیلا سے آپ کو ٹیکسی لینا ہوگا، یا یہاں سے لوکل ٹرانسپورٹ سوزوکی وغیرہ بھی جاتی ہے، وہ تقریباً 50 روپے کرایہ لیتے ہیں، اور ٹیکسی کا کرایہ ہے تقریباً 500 روپے۔ ویورز، یہ ہے جیٹ اسکائی بورڈ، اس کا جو پیس ہے ہاپ رائڈ کا 300 روپے اور فل رائڈ کا 600 روپے۔ تقریباً 10-15 منٹ اسٹے بھی ہوتا ہے، تو میں نے ان دوستوں کے ساتھ کمبائن لیا، 100-100 روپے ہم نے فی کیے، تو ایک چھوٹا سا ٹرپ کیا اس میں۔
پھر تھوڑے ارادے میں موبائل گوبر مانیا here.